سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب آئیے وقت بہت کم ہے, آئیے مدینے کی سیر کرنے سیر کرانے کے لیے ایک اور بہترین ناطقہ جس سے میری مراد حضرت مولانا محمد عبد المالک صاحب امجدی ہے. آئیے ان کی بارگاہ میں عرض ہے کہ وہ آئے اور اپنے اچھے انداز میں نعت مصطفیٰ سنا کر ہمیں تصور ہی تصور میں مدینے کی سیر کرائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سلام کیا بلند آواز سے بول دیا السلام علیکم اللہ وبرکاتہ. آئیے سب سے پہلے گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولا حضور پرنور شافع امن نشور جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار گہر بار میں درود پاک بلند آواز سے اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد عدد ما فی الملہ صلاۃ دائمہ بدائم. یہ کیوں کا جو ہو رہا ہے اس کو بند کر دیں. اب کہاں ادھر باہر چلے جائیں. میں چل کر کے درود پاک پڑھ دیجیے اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نعت پاک کے چند اشعار آپ تک پہنچا رہا ہوں, محبت سے سماعت فرمائیں. تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے. مچل کے بولے سبحان اللہ. آپ لوگ ساتھ آئیں گے تو ہم بھی ساتھ آئیں گے. ہمارے گاؤں والے بہت سارے دکھ رہے ہیں, ہے نا. آپ ساتھ آئیں گے تو میں بھی ساتھ ساتھ آپ کا. اگر آپ نہیں دیں گے تو میں چپ سے بیٹھ جاؤں گا, ہے نا. مچل کر کے ہاتھوں کو لہرا کر کے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ. تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے, آثار نظر آئے, آثار نظر آئے. ادھر والے بول دے سبحان اللہ. مچل کے بول دیجیے سبحان اللہ. پورے مجمع مچل کے بول دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ. چمکنے کے آثار نظر آئے, آثار نظر آئے, آثار نظر آئے. چمکنے کے آثار نظر آئے, جب مطلع ہستی پہ سرکار نظر آئے, جب مطلع ہستی پہ سرکار نظر آئے. آپ لوگ سننے کے موڈ میں نہیں, مچل کے بول دیجیے. ابھی علامہ سجاد برکاتی صاحب سے ملائیں گے تو آپ بھی باضابطہ طور پہ جو ہے بیدار ہو جائیں گے, ہے نا. تو بیداری کا ثبوت ہے. مچل کر کے بول دیجیے سبحان اللہ. کہ تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے, کہ جب مطلع ہستی پہ سرکار نظر آئے. اور یہ شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں, توجہ سے سنیں. کہ وہ نور سراپا ہے مازا نگاہیں ہیں, کہ مازا نگاہیں
ون نور سراپا ہے مازا نگاہ ہے کہ مازا نگاہ ہے مازا نگاہ ہے کہ ون نور سراپا ہے ونو سراپا ہے مازاگ نگاہیں کہ قرآن کے پاروں میں سرکار نظر آئے کہ قرآن کے پاروں میں سبحان اللہ سبحان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن غوث اعظم و اصلاح معاشرہ کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہستی پہ سرکار نظر آئے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء کرام ہیں اور یہی انہی لوگوں کی ذمہ داری نہیں ہے نعرہ لگانے کی آپ لوگوں کی بھی ذمہ داری ہے کوئی ایک بندہ اٹھ کر کے نعرہ لگا دے نعرہ کوئی لگانے والا نہیں ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حرف مولا ہے یہ شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں محبت سے سماعت فرمائے کہ جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ مولا سجاد صاحب توجہ چاہوں گا کہ جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ رحمت کا شفاخانہ جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ کہ رحمت کا شفاخانہ رحمت کا شفاخانہ کہ جیسے ہی کھلا ان کی شفاخانہ رحمت کا شفاخانہ جیسے ہی کھلا ان کی رحمت کا شفاخانہ کہ دنیا کے مسیحا بھی بیمار نظر آئے کہ دنیا کے مسیحا بھی بیمار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر کہ جب مطلع ہستی پہ سرکار نظر آئے مچھل پر بولتے سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ شعر آپ کا پہنچا رہا ہوں آخر میں وہی آئے اول میں جو چمکے تھے اول میں جو چمکے تھے اول میں جو چمکے تھے آخر میں وہی آئے اول میں جو چمکے تھے کہ اول میں جو چمکے تھے اول میں جو چمکے تھے چمکے تھے آخر میں وہی آئے اول میں جو چمکے تھے قصۃ ناز کے نبیوں کے سردار نظر آئے قصۃ ناز کے نبیوں کے سردار نظر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے جب مت لائے ہستی پہ سرکار نظر آئے اور یہ شعر بھی آپ تک پہنچا رہا ہوں مچل کر کے بول دے سبحان اللہ بازار ہوس میں جو کل پی کے بہکتے تھے
کلپی کے بہکتے تھے کہ کلپی کے بہکتے تھے بازار حوث میں جو کلپی کے بہکتے تھے کہ میں خانہ بغداد کے میں خاضر آئے کہ میں خانہ بغداد کے میں خاضر آئے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے جب مطلعِ ہستی پہ سرکار نظر آئے اور لاکھ تیر آپ تک پہنچا رہا ہوں محبت سے بول دیو سبحان اللہ اب تھوڑا پٹری سے میں اتر رہا ہوں نیچے ہے نا فرمایا صحابی نے اس نعت کا یہ مصرع نہیں ہے لیکن میں آپ تک پہنچا رہا ہوں چل کے تو بول دیجئے سبحان اللہ کہ فرمایا صحابی نے سو بار مجھے کاٹو سو بار مجھے کاٹو سو بار مجھے کاٹو وہ صحابی کون تھے یار غار حضرت ابو بکر صدیق بچل کے بول دیجئے سبحان اللہ کہ فرمایا صحابی نے وہ صحابی تھے وابی نہیں تھے بچل کے بول دیجئے سبحان اللہ کہ فرمایا صحابی نے سو بار مجھے کاٹو کہ سو بار مجھے کاٹو سو بار مجھے کاٹو کہ فرمایا صحابی نے فرمایا صحابی نے سو بار مجھے کاٹو کہ کاٹا بھی چوبے ان کو یہ بھی نہ گوارا ہے کہ کاٹا بھی چوبے ان کو یہ بھی نہ گوارا ہے تقدیر چمکنے کے آثار نظر آئے کہ جب مطلعِ ہستی پہ سرکار نظر آئے جب مطلعِ ہستی پہ سرکار نظر آئے درود پاک پڑھ جائے اللہم صل علی محمد درود پاک پڑھ جائے اللہم صل علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلیہ و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کلام اعلی حضرت آپ تک پہنچا رہا ہوں محبت سے بول دیجئے سبحان اللہ ہوا ہے کیا مرتبہ مچل کے بول دیو سبحان اللہ میں صرف ماحول بنا رہا ہوں اللہ سجاد برکاتی کے لیے ہے نا تو آپ باضابطہ طور پر ماحول بنائیں مچل کے بول دیو سبحان اللہ کلام اعلی حضرت ہے ہوا ہے کیا مرتبہ ہے Bye.
زمانہ تیرا مجھے اونچا کے سروں سے قدم آلا تیرا. اور یہ شعر آپ کو چاروں بچل کے بول دے سبحان اللہ کے سارے تیرا